अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, मैं कर्नल शाहिद हुसैन एक नए मौजू के साथ पाकिस्तान की दाखिली और ख़ारजी सूरत हाल। मुल्क अजीज़ में कोरोना वायरस के हमलों ने तकरीबन सब कुछ धुंधला दिया है। सुप्रीम कोर्ट ने भी ख़तरे की घंटी बजा दी है। गो के इसके साथ वफाक और NDMA को जुज़वी तौर पर शाबाश भी दी है, लेकिन हल नहीं बताया। वबाई अमराज के माहिरीन के मुताबिक पाकिस्तान की 0.3% आबादी कोरोना वायरस का शिकार है। तो क्या हम इस अमर को समझ लें कि कोरोना वायरस पाकिस्तान से खुद ब खुद ख़त्म हो जाएगा? मुल्क के मुख्तलिफ सूबों में लॉकडाउन तकरीबन ख़त्म कर दिया गया है और ताजिर तबके, छोटे दुकानदारों, दिहाड़ीदार मजदूरों और दीगर को ईद से पेशतर कुछ रिलीफ दिया गया है ताकि मईशत का पहिया भी चलता रहे। लेकिन इस लॉकडाउन की नरमी को एक मुश्किल किस्म के लफ्ज़ यानी कि स्टैंडिंग ऑपरेशनल प्रोसीजर से मशरूत कर दिया गया है। यानी कि हर तबका, चाहे वो किसी भी शोबे से तल्लक रखता हो, सरकार की दी हुई SOP पर अमल करेगा। यकीन मानिए बंदे का हासा निकल जाता है। पाकिस्तानी कौम एक खुशबाश कौम जो कि इस लॉकडाउन में मौलिक वायरस को लिफ्ट कराने के मूड में नहीं, जिसके 99% ताजरों और गाहकों को SOP के मानी मालूम नहीं, उनसे हम ये तवक्को कर रहे हैं कि वह दिलो जान के साथ अपनी और दूसरों की सेहत का ख्याल रखेंगे और तमाम सरकारी SOP को फॉलो करेंगे। SOP क्या कहती है? मास्क पहनिए, ग्लव्स का इस्तेमाल करें, हैंड सैनिटाइज़र का इस्तेमाल कीजिए, भीड़ या मजमा से परहेज करें, समाजी फासला रखें, वगैरह वगैरह। अगर इन SOP की झलकियाँ देखनी हो तो इलेक्ट्रॉनिक मीडिया हाज़िर है, जहाँ पे आप खुद ब खुद अंदाज़ा कर सकते हैं। मीडिया जो कि सिर्फ कुछ अरसा पहले लॉकडाउन की सख्तियों को नरम करने की बात कर रहा था, हाई मईशत, पाकिस्तान गरीब हो गया, गरीब भूखे मर गए, वगैरह वगैरह, अब यही मीडिया हुकूमत वक्त के लत्ते ले रहा है कि बाज़ारों में लोगों का रश है, SOP फॉलो नहीं हो रही। बताइए कौन किधर जाए, लॉकडाउन या मईशत या वायरस का शिकार? हम लोग कंफ्यूज हैं। इसमें हकीकत भी है कि लॉकडाउन में नरमी के बाद केसेस में इजाफा हुआ है। अब तो ईद की छुट्टियों के दरमियान पब्लिक ट्रांसपोर्ट और रेलवे को खोल दिया गया है। जाने ये ट्रांसपोर्टर और रेलवे अहकाम इन SOPs पर कैसे अमल करेंगे? ईद की शॉपिंग, चूड़ियाँ, मेहंदी सीज़न अरूज पर होगा। अब खुद सोचिए समाजी फासलों को कैसे बरकरार रखा जाएगा? इस वक्त पूरे मुल्क में जो कैफियत है वो शॉपिंग की हिजानी कैफियत है। मास्क के साथ या बगैर मास्क, ख़वातीन, छोटे बड़े बुजुर्ग, हर तबका ज़िंदगी के लोग कुछ इस तरह शॉपिंग कर रहे हैं कि कोरोना वायरस की SOP की धज्जियाँ उड़ा दी गई हैं। बाज़ारों में बेपनाह रश है। अब कानून नाफिज करने वाले इदारे किस हद तक SOP पर अमल करवाएंगे? या तो लॉकडाउन दोबारा होगा जिसका अंदिया दिया जा रहा है, दुकानदारों ताजरों की डंडा परेड होगी, वगैरह वगैरह। डियर अवाम, आपसे इल्तिजा है कि बराह करम अपना ख्याल खुद रखें। शॉपिंग पर अगर जाना है तो तमाम SOP को फॉलो करें, बाज़ारों में कम से कम वक्त गुजारें और शॉपिंग पर छोटे और नामलूद बच्चों और बुज़ुर्गों को मत लेकर जाएं। मास्क, सैनिटाइज़र, ग्लव्स का इस्तेमाल करें और इस मुज़ी वायरस से महफूज रहें। हाँ साहब, कुछ आप भी ख्याल करें, आपकी भूखी कौम बेइंतहा शॉपिंग कर रही है। आइए मुल्क की सियासत की तरफ चलें। दाखिली अमूर में अगर असम्बली का इजलास बुलाया भी गया तो वो भी अपोजिशन के बावलों की नज़र हो गया। वज़ीर इत्तलात ने एक अच्छी तजवीज़ दी कि अपोजिशन कोरोना वायरस से निपटने का प्लान दे ताकि हुकूमत वक्त उस पर अमल करके इस वबा से निजात हासिल कर सके। चुनाचे अपोजिशन असम्बली सेशन से बाइकाट, मुख्तलिफ दिल जले बयानात के साथ कोरोना को निपटने का मौसर प्लान दिया है। मैं सोचता हूँ यहाँ पर अगर जरदारी या नवाज शरीफ की हुकूमत होती तो वो क्या इक़दाम इख्तियार करती? यकीनन सब कुछ ऐसा ही होता जो अब हो रहा है। दूसरे लफ्ज़ों में अपोजिशन दा वास नहीं चल रहे, इन्होंने मशवरा की दी है। वफाक और सूबों की जंग ने हमारी गवर्नमेंट को तो मजबूत नहीं किया, हाँ कोरोना वायरस को मज़ीद ताकतवर बना दिया है। चनाचे दिन ब दिन हलाकतों की तादाद बढ़ती जा रही है। अब मुल्क की दाखिली सूरत हाल पर ताराना जायज़ा लें तो तनकीद बराए तनकीद के सिवा कुछ नहीं मिलेगा। हमारे यहाँ खान साहब ने गंदम चीनी स्कैंडल वालों को तो पूछा नहीं, एक नई बहस ज़रूर शुरू करवा दी है, यानी कि लॉकडाउन अशराफिया ने करवाया है और इशारा सिंध गवर्नमेंट है। हमारे यहाँ
اشرافیہ سے صرف نواز شریف، شہباز شریف، حمزہ شہباز شریف اس تعریف پر پورے اترتے ہیں، باقی اشرافیہ رات کو برمودا نکرز پہن کر اپنے کتوں کو سیر کروا رہی ہے اور باقی بیگمات کے ساتھ سائیکلنگ کر رہے ہیں۔ مسجد ویران ہے، اذانیں دینی شروع کی تھی، لیکن ہمارے اعمال ایسے ہیں اللہ تعالیٰ بھی ہمیں معاف کرنے کو تیار نہیں۔ WHO اور خان صاحب دونوں اعلان کر چکے ہیں کہ آنے والے مہینوں میں یہ وائرس بیمار خان صاحب اور اپوزیشن ہماری جان نہیں چھوڑے گا، چنانچہ لاک ڈاؤن میں مزید نرمی کر کے عوام کو اس کا عادی بنایا جائے، مزید اموات ہوں، ملک میں افراتفری پھیلے۔ ایک افواہ ہے، جانے کہاں تک درست ہے، کہ جس ملک میں زیادہ اموات ہوں گی وہاں پر IMF اور دیگر مالیاتی اداروں کی جانب سے ریلیف ملے گا۔ اگر یہ سچ ہے تو خوفناک حقیقت، اور اگر غلط تو براہ کرم ہمیں بھی آگاہ کر دیجیے گا۔ ہمارے ہاں داخلی امور صرف داخلے دفتر ہوتے ہیں، کمیٹیاں بنتی ہیں، چیف منسٹر کے دورے ہوتے ہیں۔ حال ہی میں بزدار بھائی نے اپنے ابا جی کے نام پر DG خان میں دل کے ہسپتال کا افتتاح کیا ہے، اور ظالموں پیسے کرونا دے لا دیں دے۔ ہم دوبارہ ایک ایسے نازک موڑ پر ہیں جس پر منڈے کے بعد ہم دوبارہ اپنے آغاز پر آ جائیں گے۔ اس کو یوٹن کہیں یا ہماری بدقسمتی، گزارا کرو میرے پاکستانیوں، اسی تے کچھ نہیں جے کرنا۔ اپوزیشن کا حالیہ وویلا ایک دوسرے سے مختلف ہے، مثلاً کہ نون لیگ شہباز شریف کو نیب سے بچانے کے چکروں میں ہے، اور پیپلز پارٹی اور وفاق کا تو ویسی کرونا پر جنگ چل رہی ہے۔ یہ امر قابل ذکر ہے کہ سرکار صرف اور صرف شہباز شریف کو 18ویں ترمیم کا معاملہ طے کرنے کے لیے نیب کے ذریعے دوبارہ دباؤ ڈال رہی ہے۔ سنا انکل زرداری وفات پا گئے، کنفرم ہو تو ہمیں بھی بتا دیجئے گا۔ آئیے خارجی امور کی جانب۔ ہمارے ہمسایوں نے کرونا کے ساتھ ساتھ ہماری سرحدوں پر بھی چھیڑ خانی جاری و ساری رکھی ہوئی ہے۔ سب سے پہلے ایران کا ذکر ہو جائے۔ پچھلے 2 ہفتوں کے دوران بلوچستان میں ایران کی جانب سے آئے دہشت گرد حملوں میں فرنٹیئر کور کے 12 جوانوں نے جام شہادت نوش کیا ہے۔ ہمارے فارن آفس کی دلکش آنٹی نے اس پر شاید ہی کوئی شدید رد عمل دیا ہو، لیکن ہمارے چیف آف آرمی سٹاف نے اپنے کاؤنٹر پارٹ میجر جنرل محمد بغیری کی کلاس ضرور لی ہے۔ ایران نے وائرس زدہ زائرین کے ساتھ ساتھ بلوچ اور انڈین دہشت گردوں کو ضرور پناہ دی ہے۔ کلبھوشن جیسا دہشت گرد بھی بلوچستان سے پکڑا گیا تھا، اور ایران انڈیا گٹھ چھوڑ اب تو کھل کر سامنے آ گیا ہے۔ ایران ہمارا ہمسایہ ملک ضرور ہے، لیکن اچانک اسے ہماری سعودی قربت کیوں کھٹکتی ہے؟ لیکن طالبان فیکٹر نے دوسری طرف ایران پاکستان تعلقات کو مزید خراب کیا ہے۔ طالبان کی موومنٹ کو ایران نے افغانستان میں شدید نقصان پہنچایا اور درپردہ افغان گورنمنٹ کی مدد بھی کی ہے۔ حیرت کی بات یہ ہے کہ ماضی میں طالبان کا ایک بڑا گروہ حزب اسلامی، جس کی قیادت گلبدین حکمت یار کر رہے ہیں، ایران کے ساتھ مل کر امن معاہدے کو ڈی ریل کرنے کی کوشش بھی کر چکا ہے، جس پر US نے ایران کو شدید رد عمل کا نشانہ بھی بنایا تھا۔ چیف آف آرمی سٹاف نے اب ایران پاکستان سرحد کے ساتھ آہنی باڑ لگانے کا عندیہ دیا ہے، جو کہ انتہائی مثبت قدم ہے، جس سے ایرانی سرحد سے بلوچ اور انڈین دہشت گرد حملوں میں کمی آئے گی۔ آئیے افغانستان کی طرف چلتے ہیں، جہاں پر امریکہ طالبان اور افغان حکومت کے تمام دھڑوں کے درمیان فروری میں کیے گئے امن معاہدے کی تجدید عہد کی گئی ہے۔ حالانکہ انڈیا، افغانستان اور امریکہ کو اس چیز کا علم ہونا چاہیے کہ اس امن معاہدے میں پاکستان کا کلیدی رول تھا۔ اب آئیے اپنے ازلی دشمن انڈیا کی جانب، جو کہ آئے روز LOC پر بلا اشتعال گولہ باری کر رہا ہے اور معصوم سویلین اس کا نشانہ بن رہے ہیں۔ ہمارے ہاں اس قسم کی فائرنگ گولہ باری کے بعد فارن آفس صرف قائم مقام انڈین کمشنر کو طلب کر کے شدید احتجاج کرتا ہے۔ ہمارے وزیر خارجہ شاہ جی محترم فائرنگ بما کشمیر کے لاک ڈاؤن پر بیان داغ دیتے ہیں، بس بات ختم، اور ہم لوگ دوبارہ فائرنگ اور گولہ باری کا انتظار کرتے ہیں، گو کہ پاکستان آرمی ہر گولہ باری کا بھرپور جواب دے رہی ہے۔ اگر ہمارے امور خارجہ کا جائزہ لیا جائے تو ہماری خارجہ پالیسی کا خد و خال یا تو کشمیر اور انڈیا کے ارد گرد بیانات پر مبنی ہے، کچھ حصہ ایران، افغانستان کی جانب سے در اندازی پر مشتمل ہے، باقی سعودی عرب، امریکہ، ملائیشیا، چین، ترکی اور دیگر مسلم ممالک میں وزیر اعظم کے دوروں کے پریس ریلیز ہوتے ہیں۔ خان صاحب نے شاید امور خارجہ میں جنرل اسمبلی کی تقریر ڈیوس میں اپنی نگارشات کے علاوہ شاید کوئی کام کا کام کیا ہو۔ سمجھ نہیں آتی فارن آفس میں اتنے ذہین فتین CSS کوالیفائڈ افسران ہونے کے باوجود ہماری خارجہ پالیسی
سے عدم تشدد اور امن کا عنصر کیوں نہیں نکل سکا؟ ہم ہر بار معذرت خانہ امن کی خواہش سے آگے نہیں نکلے۔ فارن آفس دنیا اس وقت آپ سے بہت آگے ہے اور آپ لوگ پرانے پریس ریلیز کی گھر چھاڑ کر اپنی کارروائیاں جاری رکھے ہوئے ہیں۔ حکومت کو چاہیے کوئی مثبت پالیسی ترتیب دے، پاکستان کے تشخص کو اجاگر کرے، اقوام عالم میں بھیک مانگنے کی بجائے خود مختار قوم کا تاثر اجاگر کریں۔ اللہ تعالیٰ پاکستان کا حامی و ناصر ہو۔ السلام علیکم۔